ہماری شان سنیوں کی پہچان بریلی کے احمد رضا خان علیہ الرحمت و رضوان ارشاد فرماتے ہیں یا رسول اللہ سرور کہو کے مالک کو مولا کہو تجھے باغ خلیل کا بولے زیبا کہو تجھے تیرے تو عیب وقت تنہائی سے ہے بری ہے راہ میرے شاہ یا کیا کیا کہو تجھے لیکن رضا نے حد میں سخن اس سے کر دیا خالص کا بندہ سر خدا آقا کہو تجھے سبحان اللہ جس نے قرآن پاک کی 6666 آیتوں کو پڑھا ہاں ہاں وہی احمد رضا جس نے قرآن پاک کے 556 رکوع کو پڑھا ہاں ہاں وہی احمد رضا علیہ رحمت و رضوان جس نے قرآن پاک کی 114 سورتوں کو پڑھا اور 30 پاروں کو پڑھا وہی امام احمد رضا خان جس نے حدیث کی کتاب ترمذی کو پڑھا بخاری کو پڑھا ابو داؤد کو پڑھا مسلم شریف کو پڑھا وہی احمد رضا خان علیہ رحمت و رضوان حضرات محترم برادران ملت اسلامیہ پوچھنے والوں نے پوچھا احمد رضا یہ بتائیے ہمارے نبی کی چپ چپ کیا جی حالت ہے بھائی اے سبحان اللہ سبحان اللہ یہ بتائیے ہمارے نبی کی شان کیا ہے تو حضرات میرے اعلی حضرت امام اہل سنت مجدد دین ملت مولانا احمد رضا خان علیہ رحمت و رضوان فرماتے ہیں لوگوں سنو حضرت آدم کی شان بتائی کتنی ہے حضرت آدم علیہ السلام کی شان بتائی انہوں نے قرآن کو پڑھا حدیث کی کتابوں کو پڑھا تو حدیث کی کتابوں میں آدم کو پڑھا تو آدمیت کی پڑھ لیا حضرت ابراہیم خلیل اللہ کو پڑھا تو ان کی رضا کو پڑھ لیا حضرت زکریا اور حضرت یحییٰ کو پڑھا تو ان کی امامت کو پڑھ لیا حضرت موسیٰ کو پڑھا تو ان کے جاہ و جلال کو پڑھ لیا حضرت عیسیٰ کو پڑھا تو ان کے کمال کو پڑھ لیا لوگوں نے کہا بتائیے شان کیا ہے تو کہنے لگے آدم کی شان یہ ہے کہ آدم آلہ ہے داؤد کی شان یہ ہے کہ داؤد آلہ ہے موسیٰ کی شان یہ ہے کہ موسیٰ آلہ ہے عیسیٰ کی شان یہ ہے کہ عیسیٰ آلہ ہے میں نے کہا میرے نبی کی شان تو احمد رضا بتاتے ہیں سنو ارے ہمارے نبی تو سب سے آلہ ہے سب سے اولا وہ آلہ ہمارا نبی سب سے بالا وہ بالا ہمارا نبی کون دیتا ہے دیتے تو روح چاہیے دینے والا ہے سچا ہمارا نبی اور سب سب ہمارا نبی حضرات محترم برادران ملت اسلامیہ نبی کونین علیہ السلام کی شان تو یہ ہے کہ وہ سب سے اعلیٰ بے شک سبحان اللہ سب سے اعلیٰ اور جو دین لے کر آئے وہ بھی آنا ہے سبحان اللہ سبحان اللہ نبی کون ہے علیہ السلام وہی نبی ارشاد فرماتے ہیں آمنہ کے لال ارشاد فرماتے ہیں کملی والے نبی ارشاد فرماتے ہیں ان ابی ہریرہ کا قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اکسبوا ذکرہا بمن لذات الموت حضرت ابو ہریرہ روایت کرتے ہیں کہ نبی کون ہے علیہ السلام نے ارشاد فرمایا تمام لذتوں کو ختم کر دینے والی چیز موت کو اے لوگوں اکثر و بیشتر یاد کیا کرو اکثر و بیشتر یاد کیا کرو حضرات محترم برادران ملت اسلامیہ تو نبی کونین علیہ السلام نے فرمایا موت کو یاد کیا کرو اگر آپ موت کو یاد کرو گے تو فائدہ کیا ہوگا اگر موت کو یاد کیا کرو گے تو اس میں آپ کو ملے گا کیا حضرت عائشہ ہمارے اور آپ کی ماں نبی کی گھر والی ہمارے نبی کی زوجہ حضرت عائشہ فرماتی ہے یہ روز میں نے آمنہ کے ساتھ سے اپنے شوہر نامدار سے اپنے سر کے ساتھ سے اپنے شوہر سے مدینے والے امام سے عریضہ پیش کیا سوال کیا یا رسول اللہ کیا آپ کا کوئی ایسا امتی ہے جو کہ اس دنیا میں جب آئے اور جب اس دنیا سے جائے اپنے گھر میں آئے اپنے بستر پہ آئے لیکن جب قیامت کے میدان میں اٹھایا جائے تو اللہ تعالیٰ اس کو شہادت کا درجہ عطا فرمائے سبحان اللہ شہادت کا درجہ عطا فرمائے یا رسول اللہ آپ کا کوئی ایسا امتی ہے بات سنو بھئی آرام سے خاموشی کے ساتھ نبی کریم علیہ السلام نے
اس سوال کو سنا. سوال کیا تھا؟ یا رسول اللہ کیا کوئی آپ کا ایسا امتی ہے جو اس کو موت تو اپنے گھر میں آئے, شہادت کا درجہ کب ملتا ہے؟ شہید ہوتا ہے جب آدمی ہے نا, جب مذہب اسلام کی کسی دشمن اسلام سے ٹکر ہو, آپس میں جہاد ہو, جنگ ہو, اور دشمنوں کی تلوار سے کوئی کٹ جائے تو اس کو شہادت کا مرتبہ ملتا ہے. لیکن یا رسول اللہ آپ کا کوئی ایسا امتی ہے جو لڑنے بھی نہیں گیا, جہاد بھی نہیں کیا, تلوار بھی نہیں چلائی, اپنی چارپائی پہ اپنے گھر میں مر گیا, اس دنیا سے رخصت ہو گیا, لیکن جب قیامت کے دن اٹھے گا تو اللہ تعالیٰ اس کو شہادت کا درجہ عطا فرمائے گا.